بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو ہمارے چینل آشیانہ ریئل اسٹیٹ پر خوش آمدید. امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش بھی ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ایک بہت خوبصورت سب لیز پورشن جو کارنر بھی ہے اور ویسٹ اوپن بھی. اس ویڈیو میں ہم آپ کو اس پورشن سے متعلق تمام تر معلومات شیئر کریں گے, اس کی قیمت اور اس کی لوکیشن بھی آپ کو بتائیں گے. ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا تاکہ تمام معلومات آپ تک پہنچ سکے. نئے آنے والے ویورس اور لسنر سے ریکویسٹ ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیجیے گا. ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے بات کرتے ہیں اس پورشن کی ڈیٹیلز کے بارے میں. یہ فرسٹ فلور کارنر ویسٹ اوپن اور سب لیز پورشن ہے. اس پورشن کا جو کورڈ ایریا ہے وہ 200 اسکوائر یارڈس کا ہے. 200 گز کا یہ پورشن ہے جو اسکوائر فٹ میں 1800 اسکوائر فٹ بنتا ہے. یہ پورشن 5 کمروں پر مشتمل ہے. ان 5 کمروں میں 3 بیڈ رومس ہیں اٹیچ بات کے ساتھ, ایک ڈرائنگ روم ہے, بڑا اور خوبصورت ٹی وی لاؤنج ہے, خوبصورت کچن ہے, گیلری اور واشنگ ایریا ہے. یہ پورشن بہت خوبصورت اور نئے پورشن کی طرح ہے, مکمل رینوویٹ ہے. تمام کام بہت اچھا اور عمدہ کروایا گیا ہے پورشن میں, اور یہ پورشن روڈ کے قریب بھی ہے, مین روڈ کے یہ قریب ہے پورشن. یہ ریزیڈینشیل پلاٹ پہ بنا ہوا پورشن ہے اس لیے اس پر بینک لون نہیں ملے گا. بینک لون والی جو پارٹیز ہیں ان سے معذرت. پورشن آلریڈی سب لیز ہے, جو بھی بائر ہوں گے ان کے نام پر ڈائریکٹ سیل ڈیڈ ہوگی. اس پورشن کی لوکیشن کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. اس پورشن کی جو لوکیشن ہے وہ نارتھ ناظم آباد بلاک جے کی ہے. بلاک جے ہے نارتھ ناظم آباد کا, اور یہ نیئرسٹ ہے سرینا موبائل مارکیٹ سخی حسن چورنگی کے پاس. پورشن نارتھ ناظم آباد کی پرائم لوکیشن پر موجود ہے. گلی کا سائز بھی بڑا ہے. ایریا فیسلٹیز کی اگر بات کی جائے تو تمام تر سہولیات یہاں موجود ہیں, جس میں گیس, بجلی, میٹھا پانی, پیسفل انوائرمنٹ ہے. پرائم لوکیشن ہے نارتھ ناظم آباد کی. کراچی یونیورسٹی سے یہ پورشن 20 سے 25 منٹ کی ڈرائیو پر ہے, اور صدر امپریس مارکیٹ تک کی جو ڈرائیو ہے وہ 30 to 35 منٹس کی ہے. اس کے علاوہ گروسری شاپس, ملک شاپس, فارمیسی, اسکول, ہاسپٹلس, شاپنگ مالز, موبائل مارکیٹ, یہ تمام تر چیزیں چند منٹ کی واکنگ ڈسٹینس سے لے کے ود ان 5 to 7 منٹس کی ڈرائیو کے اندر موجود ہیں اس پورشن سے. انویسٹمنٹ کے لیے بھی ایک اچھا آپشن ہے. اگر آپ انویسٹمنٹ پرپس سے لینا چاہتے ہیں تو ایک بہترین انویسٹمنٹ ہے. آنر جو اس پورشن کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ 1,45,00,000 روپے کی ہے, جو سلائٹلی نیگوشیبل بھی ہے. جو فیملی بھی انٹرسٹڈ ہو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. وزٹ پر آنے سے 1 گھنٹے پہلے ہمیں لازمی کال کیجیے گا, اور یہ پورشن فیملی کے ساتھ وزٹ ہوگا. ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. ہماری ویڈیوز دیکھنے کا, انہیں لائک کرنے کا بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.